अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको आई होप पता हो। इमिग्रेशन का अगर आपका कोई भी मसला है आप इस शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। कॉल्स का सिलसिला देने से पहले एक दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, बिकॉज़ मैं नोट करता हूँ कि इस टाइप के सवाल बहुत ज़्यादा मुझसे शो में और प्राइवेटली भी पूछे जाते हैं, और आई थिंक थोड़ी लोगों को इसके ऊपर कन्फ्यूजन है। तो एक तो चीज़ है कि जिन लोगों को कभी कभी ये होता है कि आपको वीज़ा मिला है, आप नॉन ईयू या नॉन ब्रिटिश सिटीज़न है और आपको वीज़ा मिला है फैमिली लाइफ के ऊपर, बिकॉज़ आपके बच्चे को 7 साल इधर हो गए और आपकी पेरेंटल रिलेशनशिप है उस बच्चे के साथ, और किसी वजह से अगर आपकी डिवोर्स हो जाती है लेकिन आपको 10 ईयर रूट पे वीज़ा मिल ही रहा है बिकॉज़ आपका कांटेक्ट है अपने बच्चे के साथ, तो उस वीज़े पे आप अपने स्पाउस को अपेंडिक्स एफएम के अंदर नहीं बुला सकते। काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं, तारिक भाई हमारे पास तो 2.5 साल का वीज़ा है, तो क्या हम अपेंडिक्स एफएम पे नहीं आते? लेकिन अगर आपका 2.5 साल का वीज़ा आपको चाइल्ड कांटेक्ट के ऊपर मिला हुआ है तो आप ख़ुद अपने अपेंडिक्स एफएम के अंदर स्पाउस को स्पॉन्सर नहीं कर सकते। हाँ, आपकी स्पाउस किसी और वीज़े पे आएँ तो ठीक है, लेकिन आप स्पॉन्सर नहीं कर सकते। और आप उस वक़्त इस पोजीशन में होंगे कि आप स्पॉन्सर कर सकते हैं जब आपके पास इंडेफिनिट लीव टू रिमेन हो जाएगा, जब लॉफुली आपको 10 ईयर्स पूरे हो जाएंगे इस मुल्क में। सो मैंने कहा इसको थोड़ा सा मैं क्लेरिफाई कर दूं। अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई। वालेकुम अस्सलाम। तारिक भाई, मेरा 2 क्वेश्चन है। पहला तो है स्पाउस वीज़े के मतलब की है मेरी स्टेप डॉटर के लिए। हम दोनों जो है सेकंड मैरिज है, तो मेरी वाइफ के साथ जो है मेरी स्टेप डॉटर भी है, तो उसके लिए मुझे मालूम करना था कि क्या पेपर रिक्वायरमेंट होंगे स्पेशली बेटी के लिए। और उसकी कंडीशन ये है कि वो पाकिस्तानी है, लेकिन इस वक्त वो पाकिस्तान में नहीं है, वो टर्की में रहायश पजीर हैं। और टर्की जाने के लिए उसके वालिद ने बाकायदा वहाँ पे फॉरेन अफेयर ऑफिस में जाके एक कंसर्न लेटर दिया था कि मैं अपनी बेटी को इजाज़त देता हूँ, ये अपनी वालदा के साथ जा सकती है, टर्की में रह सकती है, वीज़ा अप्लाई कर सकती है, पासपोर्ट और रिन्यूअल और नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर सकती है, वहाँ पे रहायश कर सकती है। इस तरह से उसने लिख के दिया था। तो अब यहाँ के लिए क्या होगा जब मैं स्पाउस का वीज़ा अप्लाई करूँगा, तो मेरी बेटी के लिए क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होंगे? क्या वो कंसर्न लेटर जो टर्की के लिए उन्होंने दिया था स्पेशल, उसको लिखा हुआ टर्की सिर्फ, तो वो यहाँ पे काबिल कबूल होगा या नहीं? क्योंकि वो वापस पाकिस्तान तो जा नहीं सकती कि वो अपने दोबारा फादर से जो है दोबारा कोई लेटर वगैरह ऐसा दे सके। तो इस पे मुझे आपकी थोड़ी सी राय चाहिए होगी कि आपके एक्सपीरियंस में मुझे क्या करना चाहिए। ठीक है। और सेकंड सवाल? और सेकंड सवाल में थोड़ी सी डेट इन्वॉल्व है, अगर आप वो नोट कर लें तो थोड़ा मेरे लिए आसानी हो जाएगी। जी। मेरी जो डेट मैरिज हुई थी वो 9/10/2020 को हुई थी। जो यूके में मेरी डिवोर्स रजिस्टर्ड हुई है वो 2/11 को हुई है, यानी कि तकरीबन 20 दिन के बाद यहाँ पे रजिस्टर्ड हुई है। जबकि डिग्री नासा जो है वो मुझे 15 मई को मिली थी, तो उसके हिसाब से मुझे 6 से 8 वीक के अंदर डिग्री एब्सोल्यूट मिल जानी थी। लेकिन मेरे वकील की थोड़ी सी सुस्ती कह ले, लापरवाही कह ले कि बस मैं सलीम भाई दो वीक में आपको दिला दूंगा, नेक्स्ट वो करते करते तो हमारी डेट की मैरिज डेट आ गई, जो हमने सेरेमनी रखी हुई थी, तो फिर हमने कर ली। तो अब यहाँ पे जो डिवोर्स रजिस्टर्ड हुई थी वो तकरीबन 20 दिन बाद हुई है, और जो मैरिज रजिस्टर्ड है पाकिस्तान में वो 20 दिन पहले की है। तो अब मुझे उसके लिए क्या करना होगा? मुझे वीज़ा, स्पाउस वीज़ा में अप्लाई कर सकता हूँ या फियांसिया करूँगा, या क्या मैं उसके लिए कर सकता हूँ? तो ये 2 सवाल थे ठीक है, मेरे। थैंक यू सो मच जी। देखिए, जहाँ तक सब्जेक्टिव मैटर है, आई थिंक आपको किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाके मशवरा लेना चाहिए, बिकॉज आपने थोड़ी सी अपने लिए कॉम्प्लिकेशन पैदा कर दी है। लेकिन मैं आपको पहले जनरल इन्फॉर्मेशन देता हूँ, और मैं ये तो नहीं बोल सकता कि आपके लिए क्या हल होना चाहिए, बिकॉज आई थिंक आपको कहीं प्रॉपर जगह जाके मशवरा लेना चाहिए। लेकिन मैं रिवर्स ऑर्डर में चलता हूँ। इस मुल्क का कानून ये है कि आप एक वक्त में 2 शादी नहीं कर सकते। पहली बात, अगर आप एक वक्त में दूसरी शादी करते हैं, चाहे उस मुल्क के कानून में जहाँ आपने ये शादी की है इजाज़त है, लेकिन इस मुल्क में उस शादी को वैलिड मैरिज कंसिडर नहीं किया जाता। वो उसको पोलीगोमस मैरिज बोलते हैं, और पोलीगोमस मैरिज ब्रिटिश लॉ के तहत रिकग्नाइज नहीं है।
جہاں تک بات آتی ہے کہ اب اس کا حل کیا ہے، تو وہ میں آپ سے تھوڑے اور سوال پوچھنے ہیں جو اس شو کا فارمیٹ نہیں ہے، تو آئی تھنک آپ کسی بھی کمپٹنٹ پرسن سے جا کے مشورہ کریں، تو وہ پھر آپ کو بتائیں گے کہ آپ کا حل کیا پاسبلی ہو سکتا ہے. بیکاز اس وقت آپ کو پرابلم یہ ہے کہ جو آپ کی ڈیورس ہے وہ کورٹ نے ایشو کی ایک اسپیسیفک ڈیٹ کے بعد، اس سے پہلے کوئی بھی شادی اگر آپ نے کی ہے تو وہ پولیگامس میرج ہے جو امیگریشن رول کے تحت ریکگنائز نہیں ہے، بے شک جس ملک میں آپ نے وہ شادی کی ہو وہ ملک اس کو ریکگنائز کرتا ہو. ایک لوگوں کی مس انڈرسٹینڈنگ ہے، میں بہت لوگوں کو بولتا ہوں کہ جب ڈگری نیسی آتی ہے تو وہ ڈیورس نہیں ہے، دیٹ از جسٹ اے پروسیس آف ڈیورس. ڈیورس اس وقت ہوتی ہے جب آپ کو کمپلیٹ ڈگری ملتی ہے کورٹ سے. تو پلیز اگر آپ کی انٹینشن ہے شادی کرنے کی، اب آپ کے ساتھ تو ہو گیا، میں فیوچر لوگوں کے لیے بھی بول رہا ہوں کہ پلیز جب تک آپ کا ڈیورس سرٹیفکیٹ ایشو نہیں ہوتا پلیز اپنی شادی نہ کریں. بیکاز اگر آپ یو کے میں اپنی اسپاؤس کو بلانا چاہتے ہیں تو وہ تھوڑی سی کمپلیکیشن پیدا ہو جاتی ہے، بیکاز اس شادی کو فار دا پرپز آف امیگریشن رول پولیگامس میرج کہا جاتا ہے جو کہ یو کے اندر ریکگنائزڈ نہیں ہے. تو ان شارٹ یس ایک پرابلم کریٹ ہوگی ہے، لیکن اس کا سلوشن حاصل کرنے کے لیے آئی تھنک آپ کو کسی کمپٹنٹ پرسن کے پاس جا کے مشورہ لینا چاہیے. اس شو کا فارمیٹ مشورہ دینا نہیں ہے، صرف انفارمیشن دینا ہے. تو یس پرابلم کریٹ ہو گئی ہے، اب اس کے حل کے لیے آپ کو کسی کمپٹنٹ پرسن کے پاس جانا چاہیے، لیکن آپ نے کریکٹ آئیڈینٹیفائی کیا کہ جی ہاں جی ہم سے تھوڑی پرابلم ہو گئی اور یہ ایشو ریز ہو گیا. آئی ہوپ جب آپ اس پروسیس کے تھرو جا رہے تھے کہ کوئی آپ کو پراپر مشورہ دیتا کہ پلیز شادی نہ کریں جب تک آپ کا سرٹیفکیٹ ہاتھ میں نہیں آتا. اٹ از ناٹ گڈ انف کہ ہاں جی مجھے سنا تھا 2 ہفتے بعد آ جائے گا. نو، جب ہاتھ میں آئے دین آپ شادی کر سکتے تھے. بٹ اینی وے یہ ایک میٹر ہے. اب آ جاتے ہیں ہم آپ کی اسٹیپ ڈاٹر اور آپ کی وائف کی طرف. وہ پولیگامس میرج کا ایشو ایک دفعہ جب ریزالو ہو جائے، اس ملک کا قانون یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کسی ملک کے نیشنل ہیں آپ بے شک وہاں سے اپلائی نہ کریں، ایز لانگ ایز آپ جس ملک سے اپلائی کریں وہاں آپ کو رہنے کی پرمیشن ہے. تو جو آپ کی ابھی وائف ہیں اور جو آپ کی اسٹیپ ڈاٹر ہیں، مجھے نہیں پتا کہ وہ کس ویزے کے اوپر ٹرکی میں رہ رہی ہیں، لیکن اگر وہ کسی ریزیڈنس ویزے پہ رہ رہے ہیں، میننگ کوئی ایسا ویزا جو ان کو پرمٹ کرتا ہے وہاں رہنے کے لیے، تو آف کورس اس ویزے کے دوران دے کین میک اے اسپاؤزل ویزا اپلیکیشن فرام ٹرکی سبجیکٹ ٹو کہ یہ جو پولیگامس میرج والا ایشو ہے یہ آپ ریزالو کروا لیں. تو آف کورس وہ اسپاؤس ویزا ٹرکی سے اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن کنڈیشن یہ ہے کہ ٹرکی میں ان کے پاس ریزیڈنس ویزا ہے. اگر ٹرکی میں ان کے پاس ریزیڈنس ویزا نہیں ہے، وزٹ پہ ہیں اور اس بیسس پہ آپ کہہ رہے ہیں اپلائی کر دیں، تو پھر ہوم آفس میں ریفیوز دی اپلیکیشن یہ بول کے کہ جی یہ جو اپلیکنٹ ہیں دے ہیو ٹو گو ٹو دا کنٹری آف اوریجن، یعنی کہ جو کنٹری آف نیشنلٹی ہے، اور وہاں سے اپلائی کریں، بیکاز ٹرکی میں ان کے پاس ریزیڈنٹ کارڈ یا ریزیڈنٹ پرمٹ نہیں ہے. تو مجھے ابھی یہ تو نہیں پتا کہ ٹرکی میں ان کے پاس کون سا ویزا ہے جس کی بیسس میں ٹرکی میں رہ رہے ہیں. ورک پرمٹ ہے، ریزیڈنٹ کارڈ ہے، آئی ایم ناٹ اویئر آف دیٹ. اب آ جاتے ہیں بچی کے اوپر جو آپ کی اسٹیپ ڈاٹر ہے. دیکھیں قانون یہ کہتا ہے کہ ماں کے پاس سول کسٹڈی ہونی چاہیے اس بچے کی، بیکاز اگر ماں کے پاس سول کسٹڈی نہیں ہے اس بچے کی دین دیٹ کڈ کریٹ اے پرابلم فار یو، کیونکہ پھر آپ کو یہ پروو کرنا پڑے گا کہ کمپیلنگ سرکمسٹانسز ہیں اور یہ بچے کے بیسٹ انٹرسٹ میں ہے کہ ماں کے ساتھ بچی ادھر آ جائے. تو میرے خیال سے اس کیس کو کمپلیکیٹڈ بنانے سے بہتر ہے اگر ماں کورٹ کے تھرو بچے کی سول کسٹڈی لے لے، اور وہ کورٹ کی جو آپ سمجھ لیں اپلیکیشن ہوتی ہے، وہ ظاہری بات ہے یہ ایک فیملی جو پریویس فیملی تھی وہ پاکستانی کپل تھے، تو پھر ظاہری بات ہے یہ ساری اپلیکیشنز پاکستانی فیملی کورٹ کے اندر ہی ڈلیں گی. تو اگر پاکستانی فیملی کورٹ میں وہ اپلیکیشن ڈال کے ان کے پاس سول کسٹڈی بچے کی آ جاتی ہے تو پھر اپلیکیشن ڈالنے میں آپ کے لیے آسانی ہوگی. ادروائز آپ کو کمپیلنگ اینڈ کمپیشنیٹ سرکمسٹانسز کا سہارا لینا پڑے گا جو کیس کو تھوڑا سا کمپلیکس اینڈ کمپلیکیٹڈ کر دیتا ہے. جو ان کے بایولوجیکل فادر نے بچی کے لیٹر دیا ہے فار ٹرکی، اس لیٹر کی کوئی ریلیونس نہیں ہے یو کے کی اپلیکیشن کے لیے، بیکاز وہ لیٹر اسپیسیفکلی دیا گیا ہے فار ٹرکش اتھارٹیز، اور اس میں اس نے یہ بولا ہے کہ ٹرکی کے اندر میری بیٹی رہ سکتی ہے ایکسیکٹرا. میں نے لیٹر نہیں پڑھا، بٹ کہنے کا مطلب ہے کیونکہ وہ ایڈریس ٹرکش اتھارٹیز کے لیے تو یو کے اتھارٹی اس کو بالکل ریکگنائز نہیں کرے گی ٹو سم ایکسٹینٹ. تھینک یو سو مچ فار یور کال اینڈ آئی وش یو آل دا بیسٹ. لیکن پلیز کسی کمپٹنٹ جگہ پہ جا کے ایڈوائس لیں.
اس معاملے کے اوپر کہ کس طریقے سے آپ کی پولیگامس میرج کو آپ سیٹل کر سکتے ہیں, بیکاز دیٹ وڈ بی این ایشو ایز اے اسٹارٹنگ پوائنٹ. بعد میں اپلائی اپینڈکس ایف ایم پہ کرنا, اور جو بچی کا ایشو ہے دیٹس اے سیکنڈری ایشو, لیکن وہ بھی ریزالو ہو جاتا ہے ہوپ فلی یہ کورٹ کے پروسیس کے تھرو. لیکن وہ پاکستان میں ہی سارا پروسیس ہوگا جس میں پھر سول کسٹڈی ماں کو بچی کی دی جا سکتی ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم جی, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ وعلیکم السلام, مجھے آپ کی آواز بالکل آ رہی ہے. جی بہت شکریہ. جی سر مجھے آپ سے انفارمیشن چاہیے تھی کہ میری جو مدر لا ہیں وہ سپر پیرنٹ ویزا کے اوپر اپنے بیٹے کے پاس کینیڈا موو ہو گئی ہوئی ہیں, اور ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ پاکستانی نیشنل ہیں, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ ہمیں وزٹ کریں یہاں پہ یو کے اندر. تو میرا کوشچن یہ تھا کہ کیا وہ اس وقت کینیڈا میں ہی رہتے ہوئے یو کے کا ٹورسٹ ویزا اپلائی کر سکتی ہیں ایز اے بینگ اے پاکستانی نیشنل؟ ٹھیک ہے, اور کینیڈا میں ٹورسٹ ویزے پہ ہیں وہ سپر پیرنٹ ویزا ہے جو کہ بیسکلی 10 سال کا ہوتا ہے, اور وہ ان ون گو 2 ایئرس کے لیے وہ رہ سکتی ہیں ان ون گو. دین ان کو ایگزٹ لے کے دوبارہ, مطلب بے شک ایک دن کے لیے بھی وہ ایگزٹ لے لیں, اینڈ she can go back and stay for another 2 years. So it's like a 10-year long visa for parents. وہاں پہ کہتے ہیں سپر پیرنٹ ویزا کہتے ہیں. اوکے, مجھے تھینک یو سو مچ فار یور کال. مجھے اس ویزے کی کیٹیگری نہیں پتہ بکاز ہم کینیڈین امیگریشن کرتے نہیں ہیں, لیکن ایز لانگ اٹس اے ریزیڈنٹ کارڈ. دیکھیں ایک ہوتا ہے جو وزٹ ویزا ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں ٹیمپرری ویزا, کہ وزٹ پہ گئے اور واپس آ گئے. ہوم آفس یہ بولتا ہے کہ آپ کسی بھی کنٹری میں وزٹ پہ گئے ہوئے ہیں اور آپ وہاں سے اپلائی کریں, ہمارے پاس آنے کے لیے ہم اس اپلیکیشن کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے, یو ول ہیو ٹو گو ٹو یور کنٹری آف اوریجن. لیکن اگر آپ کے پاس ریزیڈنٹ ویزا ہے, اب جو آپ ویزے کا نام لے رہے ہیں پھر از اے ریزیڈنٹ ویزا, دین بالکل وہ یو کے لیے وزٹ ویزا وائل اسٹیئنگ ان کینیڈا اپلائی کر سکتی ہیں. بٹ اگین میں ریپیٹ کرتا ہوں, اٹ ہیز ٹو بی اے ریزیڈنٹ ویزا. اب بہت سارے ملکوں کے ریزیڈنٹ ویزوں کے بڑے ڈفرینٹ نام ہوتے ہیں, تو آئی ڈو ناٹ نو کہ کینیڈا میں از دس ڈیفائنڈ ایز اے ریزیڈنٹ ویزا. لیکن جس طریقے سے آپ بول رہے ہیں کہ 2 سال تک وہ رہ سکتی ہیں اینڈ اونلی دین شی ہیز ٹو ایگزٹ دا کنٹری, مے بی اٹ از اے فارم آف اے ریزیڈنٹ ویزا. لیکن آئی تھنک یہ آپ کسی کینیڈین امیگریشن لائر سے کینیڈا میں پوچھ لیں. بٹ اف اٹ از ڈیفائنڈ ایز اے ریزیڈنٹ ویزا, وزٹ ویزا نہیں کہلاتا, دین آف کورس شی کین میک دی اپلیکیشن فرام کینیڈا. ادروائز جب وہ نیکسٹ ٹائم اپنی ہوم کنٹری میں جائیں دین شی ہیز ٹو میک اے انٹری کلیئرنس اپلیکیشن فار دا یو کے. لیکن آئی تھنک جس طریقے سے آپ مجھے ڈیفائن کریں اس ویزے کو, مائی پرزمپشن از کہ اٹ از اے ریزیڈنٹ ویزا. لیکن میرے پاس کوئی اس کی بیک گراؤنڈ نالج اور فیکٹس نہیں ہے, تو آئی وڈ اسٹرانگلی ریکویسٹ کہ آپ پلیز اس کو کہیں سے ویریفائی کروائیں کینیڈا کے اندر کہ از دس اے ریزیڈنٹ ویزا اور ناٹ. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق صاحب جی میں میرا وائف کو لانا چاہتا ہوں بنگلہ دیش سے. میں ریٹائرڈ ہوں پینشن میں. میرا فرسٹ وائف واز ڈیوورس, آفیشیلی ڈیوورس مائی فرسٹ وائف. جی سو ابھی میرے کو پینشن ملتا ہے. آئی ایم آن اسٹیٹ پینشن and nothing else. I got pension credit as well. So مجھے کیا کرنا پڑے گا ابھی؟ وہ میرے وائف کے لیے اپلیکیشن کرنے کے لیے کچھ کرائٹیریا میں جانا پڑے گا. اوکے, آپ میرا مطلب آپ نے دوبارہ شادی کر لی اینڈ یو وانٹ ٹو کال یور وائف اوور. اوکے, تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. آپ جب مجھے کال کر رہے تھے تو مجھے کان میں بولا گیا کہ طارق بھائی ہمارا بریک کا ٹائم ہوا ہے, تو لیٹس گو آن اے بریک. بریک پہ واپس آ کے سب سے پہلے میں آپ کے سوال کا جواب دوں گا, دین آل ٹیک سم مور کالس. سو ان شاء اللہ تعالیٰ سی یو آفٹر دا بریک, اور دین ویل ٹیک سم مور کالس فرام یو. ویلکم بیک ٹو دا شو امیگریشن ود طارق. بریک پہ جانے سے پہلے کال آئی, انہوں نے کہا میں پینشن لے رہا ہوں اس وقت اور میری ابھی سیکنڈ میرج ہے, تو میں اپنی وائف کو یہاں بلانا چاہتا ہوں. دیکھیں ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آپ نے 18,600 کی انکم ریکوائرمنٹ کو میٹ کرنا ہے. تو مجھے نہیں پتا آپ کی پینشن کا فگر کتنا ہے, ادھر آپ کو کوئی رینٹل انکم مل رہی ہے, لیکن آپ کی جو انکم ہونی چاہیے پر یہ وہ 18,600 ہونی چاہیے. اگر کسی کی 18,600 انکم پہ وہ ریلائی نہیں کرنا چاہتے تو وہ اپنی سیونگ پہ بھی ریلائی کر سکتے ہیں. بٹ ڈونٹ کوٹ می آن دیٹ. آئی تھنک سیونگ کا فگر از آلموسٹ 64,000 پاؤنڈز. میں راؤنڈ آف کر کے بتا رہا ہوں, میں بھی 1,000 اوپر نیچے ہو گیا ہو, جو 6 مہینے کے لیے آپ کے پاس بینک اکاؤنٹ پہ ہونی چاہیے. آئی ڈو ناٹ نو کہ آپ کے پاس یہ سیونگ اویلیبل ہے یا نہیں.
ہوم آفس یہ بھی کہتا ہے کہ جی ہم ایکسیپشنل سرکمسٹانسز کو بھی کنسیڈر کریں گے، بیکاز ایک نئی چیز ہے جو اپینڈکس ایف ایم کے اندر فیو ایئرس پہلے آئی ہے، جس میں وہ آپ کی تھرڈ پارٹی سپورٹ اور باقی چیزوں کو بھی دیکھتے ہیں. تو مجھے نہیں پتا کہ آپ کو کوئی تھرڈ پارٹی سپورٹ ہے یا نہیں، یا فیوچر ایکسپیکٹڈ انکم کو دیکھتے ہیں. مجھے آپ کی نہیں پتا کہ فیوچر ایکسپیکٹڈ انکم کیا ہو سکتی ہے. تو یہ وہ ایسی سبجیکٹیو چیزیں ہیں جو اس کے لیے آپ کو کسی کمپٹنٹ پرسن کے پاس جانا چاہیے اور وہ آپ کو مشورہ دیں گے. لیکن ریئلسٹکلی ایکسیپشنل سرکمسٹانسز پہ کیس ڈالنے سے بہتر ہے کہ آپ پراپر طریقے سے کوئی ایک فائنینشیل ریکوائرمنٹ کو میٹ کریں. البتہ جو لوگ پپ لے رہے ہیں، جو لوگ ڈسیبلٹی لیونگ الاؤنس لے رہے ہیں، کیئر الاؤنس لے رہے ہیں، ان کو 18,600 کی ریکوائرمنٹ اپینڈکس ایف ایم کی میٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ایڈیکویٹ مینٹیننس کے فارمولے کے تحت بھی اپلائی کر سکتے ہیں، وچ از اے مچ لوور فگر انکم کا. ایڈیکویٹ مینٹیننس کو کیلکولیٹ کرنے کا ایک الگ طریقہ ہوتا ہے، وہ کسی اور دن کی بات ہے. تو میرے خیال سے بہتر یہ کہ آپ کسی کمپٹنٹ پرسن کے پاس جائیں، اپنے حالات بتا کے ان سے مشورہ لیں. لیکن اگر آپ سمپل یہ پوچھ رہے ہیں کہ جی میں صرف پینشن لے رہا ہوں، انکم ریکوائرمنٹ میری کسی وجہ سے بیکاز میری ایج زیادہ ہو گئی گر گئی ہے، تو انفارچونیٹلی ایج کی وجہ سے انکم ریکوائرمنٹ آپ کی نہیں گرتی، وہی 18,600 رہتی ہے ایک وائف کو، اسپاؤس کو بلانے کے لیے. تھینک یو سو مچ سر فار یور کال اینڈ آئی وش یو آل دا بیسٹ. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے ایک کویشچن پوچھنا ہے کہ اگر کسی کے پاس، میرے پاس لائک جیسے انڈیفینٹ ہے اور میرے بچے ہیں وہ برٹش ہیں، میرے ہسبینڈ برٹش ہیں، اور ہم کہیں یورپ میں جانا چاہتے ہیں، تو کیا مجھے ویزا لینا ضروری ہے یا میں ان کے ساتھ جا سکتی ہوں؟ تھینک یو میم آپ کی کال کا. میم بہتر ہے کہ ظاہری بات ہے آپ کدھر جا رہے ہیں مجھے اس کا تو نہیں پتہ، لیکن کیونکہ آپ کے پاس پاکستانی یا انڈین پاسپورٹ ہے، آپ کے پاس صرف انڈیفینٹ اسٹیمپ لگا ہوا ہے، میجورٹی کنٹریز وڈ ریکوائر کہ آپ کے پاس انٹری کلیئرنس ویزا ہو، تو آپ کو ڈیفینیٹلی ویزے کی ضرورت پڑے گی. آپ بالکل جس کنٹری کے اندر جا رہی ہیں ان کی ویب سائٹ پہ جا کے چیک کر سکتے ہیں. آئی بی ویری سرپرائز کہ انہوں نے آپ کو فری انٹری دی ہو. I mean there are of course certain countries مڈل ایسٹ میں جو پاکستانی نیشنلز یا انڈین نیشنلز کو پورٹ کے اوپر ویزا دے دیتے ہیں، میننگ آپ نے فلائی ان کرنا ہے، لینڈ کرنا ہے اور وہ آپ کو ویزا دے دیں گے ایئرپورٹ کے اوپر. بٹ اسپیشلی یورپین کنٹریز میں اگر آپ نان ای یو نیشنل ہیں، اور اب تو بریکسٹ بھی ہو گیا، اب آپ کو ہر حال میں انٹری لینی ہے ویزا لے کے. سو اٹ ول بی ان یور انٹرسٹ میم کہ آپ ویزا لیں اینڈ آف کورس دین آپ انجوائے کریں اپنی فیملی کے ساتھ ٹرپ. اور ریئلسٹکلی جو لوگ یہاں انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کے اوپر ان کو بڑی جلدی اور بڑی کوئک ویزے مل جاتے ہیں یورپ کے، سے تو کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. تھینک یو فار یور کال میم. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میرا سوال آپ سے ایک سوال تھا. میں نے اپنی وائف کا ایکسٹینشن ویزا اپلائی کیا ہے جو 5 ایئر روٹ میں تھی، ایکسٹینشن اپلائی کیا مڈ آف اگست میں. میں نے بایو میٹرک ابھی دیا اگست سپٹمبر کو. جی میرا سوال یہ ہے کہ وہ اب جاب چھوڑنا چاہتی ہے، ڈز اٹ افیکٹ اس کی اپلیکیشن پہ افیکٹ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ Alright, thank you so much. میرے بھائی آپ کی کال کا بالکل نہیں ہونا چاہیے، بیکاز جو فائنینشیل ریکوائرمنٹ ہے وہ آپ نے میٹ کرنی ہے ڈیٹ آف اپلیکیشن کے اوپر. یعنی کہ جس دن آپ اپلیکیشن ڈالتے ہیں اس سے پہلے آپ نے، اگر سیلف امپلائڈ ہیں تو لاسٹ ٹیکس ریٹرن کی بیسس پہ، اور اگر آپ امپلائڈ ہیں تو ڈیٹ آف اپلیکیشن تک آپ نے اپنی فائنینشیل ریکوائرمنٹ کو میٹ کرنا ہے. اٹ ول اونلی بیکم ریلیونٹ اگر خدا نہ خواستہ کسی وجہ سے ان کی اپلیکیشن ریفیوز ہوتی ہے اور وہ ان کو ایکسیپشنل گراؤنڈس پہ، اگر آپ کے بچے بھی نہیں ہیں اور نہیں ویزا دیتے اور آپ اپیل میں جاتے ہیں، دین آپ کے پاس اپیل کے اندر 2 آپشن ہوتی ہے. ایک کہ ڈیٹ آف اپلیکیشن کو ہی کنسیڈر کر کے آپ بولیں نہیں جی ہم امیگریشن رول کو میٹ کرتے تھے، یا آپ جج کو یہ پروف کریں کہ ایٹ دا ڈیٹ آف ہیئرنگ ہم امیگریشن رول کو میٹ کرتے ہیں. تو پھر ظاہری بات ہے ایٹ دا ڈیٹ آف ہیئرنگ اگر آپ یہ دکھانے لگیں جج کو آپ امیگریشن رول کو میٹ کرتے ہیں، تو پھر ہیئرنگ سے 6 مہینے پہلے جو بھی ان کی انکم ہے یا 12 مہینے پہلے پوری جو انکم ہے وہ کنسیڈر ہوگی. لیکن اللہ نہ کرے ان کا ویزا ریفیوز ہو، لیکن اگر اکثر لوگ جاب اپلیکیشن ڈال کے جاب چھوڑ دیتے ہیں یا کچھ اور کرتے ہیں تو وہ اپلیکیشن کی فائنینشیل ریکوائرمنٹ پہ افیکٹ نہیں کرتا، بیکاز وہ اسٹاپ ہو جاتی ہے جب آپ اپلیکیشن ڈال دیں. وہ پیچھے کا سارا پیریڈ دیکھتے ہیں، یعنی کہ جو ڈاکومنٹس آپ نے ساتھ لگائے ہیں وہ جمپ اوور کر کے اس والے پیریڈ میں اس وقت آتی ہے اگر خدا نہ خواستہ اپلیکیشن ریفیوز ہو جائے اور آپ کل کورٹ میں جا رہے ہیں، تو پھر شاید آپ اس بات پہ ریلائی کریں کہ انڈر ہیومن رائٹس ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ ہم فائنینشیل ریکوائرمنٹ کو میٹ کرتے ہیں. سو ان شارٹ دی آنسر از نو انلیس آپ خدا نخواستہ کورٹ میں جا کے کیس لڑیں. تھینک یو سو مچ سر آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
हाँ जी तारा भाई ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत शुक्र है. थैंक यू मैम फॉर आस्किंग. माशाल्लाह आपका बहुत ही अच्छा शो जाता है Thank you. ये हर किसी को मतलब एडवाइस मिल जाती है मेरी बस आपसे मुलाकात तो नहीं हुई लेकिन इसी टीवी पे होती रही है मुख्तसरन ये कि मेरे बेटे का केस था आपको याद होगा 19 में उसने हमर मारा था और 18 मंथ की उसको हो गई थी सजा उसके बाद इमिग्रेशन का था इंडेफिनिट था और हमने उसकी अपील भी कर ली अपर ट्राइब्यूनल लेकिन इन द मेन टाइम उसने गाड़ी मार दी किसी की दुकान में और उसको फिर 18 मंथ की जून में उसको सजा हो गई है जी. क्राउन कोर्ट से और अब वो 3 महीने उसको हो गए हैं कोई मतलब वन स्टॉप उसको नोटिस नहीं मिला कुछ नहीं लेकिन फॉरनर प्रिजन में उसको बिठा दिया है और अपर ट्राइब्यूनल ने कहा था कि 4 इसके बच्चे हैं छोटा बच्चा 4 साल का है बड़ा 12 साल का है तो इसको उस वक्त उस अपर ट्राइब्यूनल के जज को भी पता था कि ये केस है जी. लेकिन उसके बावजूद हमें अब कोई पता नहीं है कि इसको कहाँ स्टैंड कर रहे हैं इसको वन स्टॉप नोटिस देंगे या नहीं देंगे ये मैं आपसे पूछना चाहती हूँ क्योंकि वहाँ पे एक लड़के को उन्होंने वार्निंग लेटर दे के वन स्टॉप का नोटिस ने ख़त्म कर दिया आया मेरे बेटे के साथ भी यही हो सकता है या इसको सर्व होगा ऑलराइट, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. देखिए मुझे फुल डिटेल हिस्ट्री तो आपके केस की नहीं पता लेकिन मैं इतना ज़रूर आपको बता सकता हूँ कि अगर आप अपर ट्राइब्यूनल में केस जीते हुए हैं तो उसके बाद अगर होम ऑफिस ये चाहता है कि बिकॉज ऑफ इस कॉन्डक्ट के बाद में उसने रीअफेंड किया और उसकी वजह से वो नया डिसीजन इशू करना चाहते हैं तो 100% उसको नया डिसीजन इशू होगा और नए डिसीजन के साथ उसको राइट ऑफ अपील की भी ऑप्शन उनको देनी चाहिए प्रिटी मच. अगर किसी वजह से वो राइट ऑफ अपील की उसको डिसीजन मतलब नए आप समझ लें जब नया नोटिस इशू करते हैं और वो उसके ऊपर अपनी सबमिशन करता है और वो रिफ्यूज़ करते हैं और राइट ऑफ अपील नहीं देते तो आपके पास बड़ा स्ट्रॉन्ग केस है जुडिशल रिव्यू का और आप राइट ऑफ अपील मांग सकते हैं. इन द सेम वे वो बिल्कुल भी उसको पीरी नज़र में नहीं इशू करना चाहिए रिमूवल या डिपोटेशन ऑर्डर विदाउट द नोटिस और अगर वो उसको इशू करते हैं दैट वुड बी अनलॉफुल और आप बड़े आपका बड़ा आर्ग्यूबल केस होगा कि आप जुडिशल रिव्यू एप्लीकेशन डाल के बोलें कि जी हमें कोई होम ऑफिस ने मौका नहीं दिया हमारा केस पुट फॉरवर्ड करने का. जहाँ तक बात आती है कि अभी तक उसको नोटिस इशू क्यों नहीं हुआ तो मुझे नहीं पता कि आपकी लीगल रिप्रेजेंटेशन है या नहीं. होता ये कभी कभी कि पहली तो बात है आपको अपने सज़ा का पीरियड पूरा करना पड़ता है. कभी कभी होता है कि जब सज़ा का पीरियड आपका पूरा अभी थोड़ा सा रह जाता है तो होम ऑफिस आपको कांटेक्ट करता है और आपके अगर आपने किसी की लीगल रिप्रेजेंटेशन ली है वो इन्वॉल्व हो जाते हैं और फिर वहाँ से केस होना शुरू हो जाता है. कभी कभी ये होता है कि सज़ा का पीरियड ख़त्म होने को आया है और ख़त्म हो चुका होता है लेकिन कंडीशन ये होती है होम ऑफिस के प्रोबेशन ऑफिसर की तरफ से कि इसको लाइसेंस प्रीमिसेस में जाना है अर्ली रिलीज़ के बाद. तो उसमें वो लाइसेंस प्रीमिसेस ये होता है कि वो कहते हैं कि जी ये रिस्क है बंदा पब्लिक के लिए और हम इसको घर में किसी के नहीं रह सकते ये एक हमारी ही अकोमोडेशन में लगेगा जिसको लाइसेंस प्रीमिसेस कहते हैं. अब चक्कर ये है कि होम ऑफिस के पास बहुत ही लिमिटेड स्पेस होती है लाइसेंस्ड प्रीमिसेस के अंदर. इनफैक्ट बड़ी एडवांस एप्लीकेशन डालनी पड़ती है आपके लॉयर को अगर उनको पता होता है कि इसको लाइसेंस प्रीमिसेस में रिलीज़ करने लगे हैं तो बड़ी एडवांस एप्लीकेशन डालनी पड़ती है होम ऑफिस को ये बोलने के लिए कि जी इस बंदे ने इस डेट को रिलीज़ हो जाना है प्लीज़ लाइसेंस प्रीमिसेस का बंदोबस्त रखें. क्योंकि अगर आपने वो एडवांस नोटिफिकेशन होम ऑफिस को दी हुई है लाइसेंस प्रीमिसेस की और होम ऑफिस ने उसके ऊपर एक्शन नहीं लिया तो फिर आपके पास आर्ग्यूबल केस बनता है कोर्ट में जाने के लिए कि जी देखें होम ऑफिस को हमने एडवांस में बताया हुआ था कि लाइसेंस प्रीमिसेस हमें चाहिए रिलीज़ के ऊपर इन्होंने नहीं प्रोवाइड करके दिया तो इट इज़ डिसप्रपोर्शनेट कि एक बंदा प्रिजन के अंदर बैठा हुआ है बिकॉज होम ऑफिस उसको लाइसेंस प्रेमिसेस नहीं दे रहा क्योंकि वो लाइसेंस प्रेमिसेस होम ऑफिस के अपने होते हैं. तो जी हम प्रॉमिस करते हैं कि हम इस जगह पे रखेंगे सारी कंडीशंस मीट करती हैं और वो टैग भी अपने ऊपर लगाएगा जो 24 आवर मॉनिटर हो सकता है. तो कहने का मतलब कि दीज आर दी ऑल ये सारी चीज़ें जो आप कंसिडरेशन में डाल सकते हैं लेकिन ज़्यादातर लोग इसलिए नहीं करते कि सारी बातें सारी चीज़ों के अंदर खर्चा लगता है बिकॉज ऑफ कोर्स अगर आप लीगल रिप्रेजेंटेशन ले रहे हैं कोई भी कोर्ट में एप्लीकेशन डालने की कॉस्ट होती है और अक्सर लोग फिर ये कहते हैं कि जी हमें पता है कि हमें कोर्ट में वैसी डिपोटेशन के ऑर्डर को फाइट करना पड़ेगा तो अगर हम
लाइसेंस प्रेमिसेस के ऊपर भी फ़ाइट करेंगे तो हमें डबल कॉस्ट पड़ जाएगी. तो आई थिंक कॉस्ट इज़ समथिंग जो कंसिडर होती है लोगों की स्पेशली. लेकिन मैं रिक्वेस्ट करूँगा से आपसे कि किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएं जिनका ये CCD केसेस का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस हो, ताकि आप उनके साथ बैठ के बता सकें कि जी ये सिचुएशन है. लेकिन ये ना घबराएं कि अगर उसको नोटिस नहीं मिला वो लाजमी मिलेगा. कुछ लोग मुझे अक्सर पूछते हैं कि तारिक भाई हमारा टाइम पूरा हो गया लेकिन मेरा जो फैमिली मेम्बर है वो प्रिजन से क्यों नहीं बाहर आ रहा. तो जब हम डॉक्यूमेंट देखते हैं तो मैं आपको वो बता रहा हूँ अपने तजर्बे से कि उसमें ये होता है कि ऑलरेडी होम ऑफिस ने इंडिकेट किया होता है, प्रोबेशन ऑफिसर ने, कि आप जनरल पब्लिक में रिलीज़ नहीं होंगे. आप अगर रिलीज़ होंगे तो सिर्फ इस वजह से होंगे अगर होम ऑफिस वाले हमें लाइसेंस प्रेमिसेस अवार्ड करके दे दें. और लाइसेंस प्रेमिसेस में रिपीट करता हूँ कि इतना कम उसमें जगह होती है कि कभी कभी वो इस वजह से बेचारे प्रिजन में रह जाते हैं टाइम पूरा करने के बाद, क्योंकि लाइसेंस प्रेमिसेस में कोई अवेलेबिलिटी नहीं है जगह की. सो आई हैव टेकन अ बिग अजम्पशन हेयर कि ये बात है. लेकिन मैं इसलिए ये सारी बातें समझा रहा हूँ बिकॉज ये चीज़ें CCD केसेस में बड़ी रेलिवेंट होती हैं. और CCD केसेस में ये एक अच्छी बात होती है कि आपको एक केस वर्कर एलोकेट होता है जो आप इमीडिएटली उससे डायरेक्ट रब्ता करके ये सारी चीज़ें बड़ी जल्दी पता करवा सकते हैं. तो इट्स वेरी क्विक. अब मुझे ये नहीं पता कि आपके बच्चे को CCD केस वर्कर एलोकेट हुआ है या नहीं. दैट इज़ समथिंग जो पेपर वर्क के अंदर लिखा होगा. सो आई विश यू ऑल द बेस्ट मैम एंड आई होप जो भी होगा आपको पता चलता रहेगा जिस तरह मैंने अभी आपको समझाया है. अगर ये बात नहीं है तो आई बी सरप्राइज. लेकिन बॉटम लाइन ये थी आपकी कि उसको नोटिस मिलेगा. द आंसर इज़ येस. बिल्कुल वो दोबारा मौका देंगे उसको, स्पेशली क्योंकि अपर ट्राइब्यूनल में वो केस जीत चुका था. थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी सर. जी सर मैंने ये एक सवाल आपसे पूछना था कि मेरी वाइफ यहाँ पे 2019 में आई है और हम पाकिस्तान जाना चाह रहे हैं. एक्चुअली मेरे पास ब्रिटिश पासपोर्ट है और मेरे बेटे के पास ब्रिटिश पासपोर्ट है. ही इज जस्ट लाइक 9 month old. जी. सो वी आर प्लानिंग टू गो पाकिस्तान नेक्स्ट मंथ. तो मैं आपसे सर ये पूछना चाह रहा था कि मेरी वाइफ जो है हाउ लॉन्ग शी कैन स्टे ओवर इन पाकिस्तान. ऑलराइट, थैंक यू. जी सर. ये पहला ट्रिप होगा पाकिस्तान में. ओके, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. देखें होता ये है कि जब आपने एक्सटेंशन करनी है वाइफ की और उसके बाद 5 साल बाद उनका इंडेफिनिट अप्लाई करना है, तो कानून ये कहता है कि पूरे 5 साल के अंदर कंटिन्यूसली वो इस मुल्क में रही हों. कंटिन्यूसली का मतलब ये होता है कि किसी एक भी ट्रिप के अंदर लगातार 6 महीने से ज़्यादा मुल्क से बाहर ना गई हों. तो एज़ लॉन्गेस्ट जो आप इन एंड आउट कर रहे हैं 6 महीने से लंबा ट्रिप नहीं है उनका, एक गैप के अंदर तो कंटिन्यूस रेजिडेंस मीट रहता है और इंडेफिनिट मिल जाएगा. जो अगली इशू होती है रेजिडेंशियल रिक्वायरमेंट की वो होती है जब आप नेशनैलिटी अप्लाई करते हैं. बिकॉज जब आप नेशनैलिटी अप्लाई करते हैं जिसको हम नेचुरलाइजेशन बोलते हैं, तो उसमें वो फिर उनकी रिक्वायरमेंट होती है कि जी अगर आप 3 ईयर की बेस पे कर रहे हैं क्योंकि आप ब्रिटिश सिटीज़न हैं और आपकी वाइफ अप्लाई कर रही हैं स्पाउस वीज़े के बाद, उसको हम 3 ईयर रूट बोलते हैं. तो जी पिछले 3 साल के अंदर आपने, मुझे अब कोट ना कीजिएगा, मुझे अभी याद नहीं, बट 270-80 डेज़ होते हैं 3 साल के अंदर आप मुल्क से बाहर नहीं रहे. फिर वो वन बारी में 6 महीना मैटर नहीं करता, फिर जितनी दफ़ा गए हैं वो ऐड होते हैं फिगर्स. और अगर 270 डेज से ऊपर है, प्लीज़ अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ, मुझे कोट ना कीजिएगा, मुझे एग्जैक्ट फिगर याद नहीं, बट 270 to 300 होता है. अगर उससे आप बाहर रहे हो तो फिर इशू होता है. और लास्ट ईयर में 90 डेज से ज़्यादा आपको बाहर नहीं रहना. तो कहने का मतलब है कि इंडेफिनिट के लिए 6 महीने से ज़्यादा बड़ा गैप नहीं होना चाहिए ताकि कंटिन्यूस रेजिडेंस ब्रेक ना हो. लेकिन जब आप नेचुरलाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं फिर पूरे लास्ट 3 ईयर के अंदर 270 to 300 डेज से ऊपर नहीं होने चाहिए. उस वक्त फिर बेशक 6 महीने से कम टाइम के लिए गए हों, लेकिन जितनी दफ़ा गए हैं वो पीरियड्स ऐड होते हैं. लेकिन टू बी ऑनेस्ट मैंने कभी नहीं बहुत मुश्किल देखा कि कोई इतना ज़्यादा टाइम के लिए गया हो. अगर आपके बच्चे हैं, आप यहाँ सेटल्ड हैं, बड़ा मुश्किल होता है 3-3, 4-4 महीने के लिए जाना पाकिस्तान. मुझे बताया जाता है कि अब हमारे पास ब्रेक का टाइम हुआ है. लेट्स गो ऑन अ ब्रेक. ब्रेक से वापस आके इंशाल्लाह ताला हमारा आखिरी सेशन होगा, उसमें हम और बातें करेंगे. सो इंशाल्लाह ताला सी यू आफ्टर द ब्रेक. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक. अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी तारिक भाई क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र. थैंक यू सो मच फॉर आस्किंग. भाई बताएं सर, हाउ कैन आई हेल्प यू? तारिक भाई ये पूछना था कि ये जो सेटलमेंट है, प्री सेटलमेंट कर दिया, अभी सेटलमेंट करनी है, तो ये उसी रूट के ऊपर जाकर करनी है, उसी मसलन जिस तरह प्री सेटलमेंट स्टेटस किया है अपना और उधर जाके, और उसके अलावा ये जो अगर हमारे पासपोर्ट वगैरह यूरोपियन फिनिश हुए हैं तो उसके ऊपर भी है कोई गुंजाइश कोरोना की वजह से कि भाई जो फिनिश हुए हैं मसलन तो कर सकते हैं, या सिर्फ वो
जब रीन्यू करवाएंगे हो तभी वो ये एप्लीकेशन जो है सेटलमेंट वाली वो डाल सकते हैं, प्लीज ये जरा क्लियर कर दें। ओके, पहली तो और दूसरा ये सॉरी जी दूसरा ये टाइम ये इसका जब डालते हैं एप्लीकेशन तब शुरू होता है या जब से 5 साल पूरे हो जाते हैं तब से? जी प्लीज। ओके, थैंक यू सर। देखिए, पहली बात ये है कि जो EU नेशनल हैं वो एप्लीकेशन डालते हैं सॉफ्टवेयर के थ्रू, तो उन्होंने अपना, जिस तरह लास्ट टाइम आपने अपना पासवर्ड यूज़ किया, पासपोर्ट की डिटेल डाली है, BRP कार्ड की डिटेल डाली थी, तो आप उसके थ्रू भी एप्लीकेशन डाल सकते हैं। अगर आपका कार्ड बना हुआ है तो वैलिड पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। तो पहले आप जाके लॉगिन करें अपने पुराने अकाउंट के अंदर कि वो लॉगिन करने दे रहे हैं या नहीं दे रहे, बिकॉज अगर वो लॉगिन करने देंगे यूल बी फाइन। वरना बेहतर तो ये होता है कि जब भी आप पासपोर्ट अप्लाई जब भी एप्लीकेशन अप्लाई करते हैं वैलिड पासपोर्ट आपके पास होना चाहिए। तो आप ट्राई कर लें लॉगिन करके, अगर वो करने देते हैं यूल बी फाइन, वरना बेहतर है कि पहले वैलिड पासपोर्ट बनवा लें, बिकॉज वो वैसे भी हर एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट है। लेकिन EU लोगों के लिए ये फ़ायदा है कि जो उनका EU कार्ड है वो उसको भी यूज़ कर सकते हैं एप्लीकेशन के लिए। प्रोसेस वही है, उसी एप्लीकेशन में आपने दोबारा वापस जाना है। अब आपको याद नहीं होगा, लेकिन जब आप उस एप्लीकेशन में क्लिक कर रहे होते हैं तो वहाँ एक जगह आती है कि हैव यू बीन लिविंग हियर फॉर ओवर 5 years, तो आपने उसको टिक करना होता है, बिकॉज अब आप सेटलमेंट अप्लाई कर रहे हैं और 5 साल की बेस पे कर रहे हैं। फिर जो एडिशनल जब आ जाता है उसके अंदर नोट्स, उसमें आप डालते हैं कि जी हमारी इंडेफिनिट लीव टू रिमेन की एप्लीकेशन है और हम जिस 5 year पीरियड पे रिलाई कर रहे हैं वो ये वाला पीरियड है। तो आपने फिर 5 साल का अपना एविडेंस देना है काम का, कि आप उनको बोलें कि जी ये मेरा एविडेंस है और इस पीरियड पे रिलाई करके मैं अपना इंडेफिनिट लीव टू रिमेन कर रहा हूँ। तो येस, इन शॉर्ट एप्लीकेशन आपकी वही होती है जो पहले आपने डाली है, सिर्फ इस दफ़ा आप वो टिक करेंगे और एडिशनल नोट्स में डाल देंगे कि मैं सेटलमेंट के लिए अप्लाई कर रहा हूँ। अगर आपको उन्होंने अकाउंट के अंदर दाखिल होने दिया तो आप उसी तरीके से कर सकते हैं, लेकिन बेहतर ये है कि अपना वैलिड पासपोर्ट भी करा लें, बिकॉज दैट वुड बी हेल्पफुल फॉर यू रिगार्डलेस। थैंक यू सो मच सर आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो सर, वालेकुम सलाम। सर मैंने एक इंफॉर्मेशन लेनी थी, मेरी मतलब इमिग्रेशन स्टेटस की वजह से, क्योंकि मेरी ना शादी हुई थी 2012 में जून में जी। तो उस टाइम मुझे इन्होंने, मतलब मैं यहाँ पे साउथ हॉल में रहता हूँ, यहाँ पे ना मैंने 2-3 वकीलों के पास जाके अपनी फाइल को किया था, लेकिन उन्होंने ख़राब कर दिया सारा कुछ। तो लास्ट में मैं मलिक लॉ चैम्बर के पास गया था, लेकिन उन्होंने क्या किया, मुझे होम ऑफिस ने कहा था कि आप फ्रेश फाइल डाल सकते हो, कि उस टाइम मेरा बच्चा भी था एक, कि उसने बोला कि आप फ्रेश मत डालो, हम अब हमारे पुराने केस के ऊपर ही डील करते हैं। लेकिन आफ्टर 3 मंथ उसने मुझे बोला कि हम तुम्हारी फ्रेश फाइल डालते हैं। तो उसके 15 दिन बाद मुझे होम ऑफिस ने वीजा दे दिया था। लेकिन मैं यहाँ पे आया हूँ 2009 में, ठीक है, एज ए स्टूडेंट आया था। लेकिन 2009 से लेके 2019 तक मेरे वो जो 10 ईयर थे, वो जो लीगल प्रोसेस होता है वो हो गया था। लेकिन किसी ने बोला है कि जो मेरी वो 2-3 महीने फाइल मलिक लॉ चैम्बर ने रख ली थी, कि शायद वो इसलिए आपको इंडेफिनिट ना दें। कोई ऐसा है कि मैं इंडेफिनिट अप्लाई कर सकता हूँ अभी? थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। देखें, जब लोगों को प्रॉब्लम होती है, पहले तो ट्राई प्लीज़ किया करें कि किसी लॉ फर्म का नाम ना लें आउट ऑफ रिस्पेक्ट जब आप कॉल करते हैं, तो वो थोड़ा एक म्यूचुअल तहज़ीब के अंदर ही हर कोई रहता है। तो बेहतर है किसी भी लॉ फर्म का नाम ना लिया करें, क्योंकि हमें शो में इजाज़त भी नहीं है। जहाँ तक बात आती है, बहुत लोग मुझे रिंग करते हैं कि जी हमें ये नहीं पता कि हमारा लॉन्ग रेजिडेंस पीरियड पूरा हुआ या नहीं हुआ, बिकॉज बड़ी कॉमन चीज़ होती है, लोगों के पास पूरी फाइलें नहीं होती या उनके वकीलों के दफ्तर बंद हो जाते हैं। तो सबसे आसान तरीका ये कि आप सब्जेक्ट एक्सेस रिक्वेस्ट अपनी मंगवाएं। होम ऑफिस की वेबसाइट पे जाके फ्री ऑफ चार्ज ये सर्विस है, सब्जेक्ट एक्सेस रिक्वेस्ट, उसमें डिटेल रिकॉर्ड्स टिक करें। 40 डेज़ वो बोलते हैं, लेकिन 15 से 20 दिन में आपको पूरा आपका रिकॉर्ड 25 दिन में 30 दिन में वो ईमेल पे दे देते हैं। किसी भी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास वो सारा रिकॉर्ड लेके जाएं, वो 20-30 मिनट लगा के पूरी डिटेल देख के आपको बता देंगे कि लॉन्ग रेजिडेंस आपका पूरा हुआ है या ब्रेक आ गई है। क्योंकि अगर ब्रेक आ गई है तो फिर सारी बात है, अगर वो ब्रेक 39 ही इमिग्रेशन रूल के अंडर नहीं फ़िट होती तो फिर आप लॉन्ग रेजिडेंस एप्लीकेशन नहीं डाल सकते। तो रादर देन हम अजम्पशन लें, आप प्लीज़ सब्जेक्ट एक्सेस रिक्वेस्ट अपनी निकलवा लें और किसी कॉम्पिटेंट बंदे के पास जाएं, वो 20 मिनट लगा के मैक्सिमम आपको बता देगा कि आपका लॉफुल पीरियड पूरा हुआ है या नहीं। थैंक यू सो मच भाई आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम सलाम। जी सर। सर मैंने अपने भाई का अप्लाई किया था जो अनएक्सटेंडेड फैमिली मेंबर के लिए 31 दिसंबर से पहले जी जी।
تو پھر اس کی اپیل آ گئی تھی, اپیل بھی ہم نے اب ون کر لیا ہے. مبارک ہو آپ کو. تو یورپین نیشنل میں, تو اب اس کا آگے کیا مطلب کچھ ویزا دے دیں گے ہوم آفس یا نہیں؟ اوکے, اس وقت پرابلم یہ ہو رہی ہے وچ از, میں نے بہت پہلے اس کے اوپر شو بھی کی ہے, اور جب یہ پرابلم نہیں بھی ہوئی تھی تو میں نے لوگوں کو بولا تھا کہ یہ پرابلم ہوگی. ہوم آفس اب یہ بول رہا ہے, اینڈ آئی ہوپ انہوں نے یہ بولنا چھوڑ دیا, لیکن جو لاسٹ میری نالج ہے وہ یہی بات بول رہے ہیں کہ جی ہم آپ کو ویزا ایشو کر کے نہیں دے سکتے, بیکاز آپ نے اپیل کی ہے 2016 ریگولیشن کے اوپر. جون کے بعد 2016 ریگولیشن ختم ہو گئی ہیں, اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ EU سیٹلمنٹ اسکیم کے اندر ہم آپ کو ویزا نہیں دے سکتے, بیکاز 2016 ریگولیشن کے انڈر ہم نے آپ کو کارڈ ایشو کر کے نہیں دیا. اور ہم جی سوری, تھینک یو ویری مچ, اور اینڈ آف ڈیل. یہ سارے لوگوں کو لیٹرز آ رہے تھے, ساروں نے جا کے جوڈیشل ریویو کر دیا, بیکاز ظاہری بات ہے دس از ویری ان لافل جو ہوم آفس کر رہا ہے, انفیئر ہے, تو لوگوں نے جوڈیشل ریویو کر دیا. مجھے لگتا ہے ہوم آفس نے ان جوڈیشل ریویو کیسز کو دیکھتے ہوئے لوگوں کے سارے جو اپیلیں جیتے ہوئے ہیں ان کو وہاں بند کر کے رکھ دیا ہے, ان کو یہ لیٹر اب ایشو کر کے نہیں دے رہے. تو آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا. ابھی تک جوڈیشل ریویو میں جو سارے کیسز گئے ان کا کوئی ڈیسیجن نہیں آیا. جب بھی ان کا کوئی ڈیسیجن آئے گا وہ ڈائریکٹ امپیکٹ کرے گا آپ جیسے لوگوں کے اوپر. تو اب آپ کو صبر سے ویٹ کرنا پڑے گا. آیا وہ ڈیسیجن 2 مہینے میں آئے, 6 مہینے میں آئے, یو جسٹ ہیو ٹو ویٹ. آپ ان دا مین وائل یہ کر سکتے ہیں کہ ہوم آفس کی جو اپیل امپلیمنٹیشن یونٹ ہے آپ ان کو چیس اپ کر سکتے ہیں کہ جب ہم اپیل جیتے ہیں آپ پلیز اس کے اوپر ویزا ایشو کر کے دیں. آئی ہوپ وہ آپ کو ویزا ایشو کر کے دے دیں, لیکن اگر اس ٹائپ کا اسٹینڈرڈ لیٹر آپ کے پاس آتا ہے تو پلیز آپ کو چاہیے کہ جوڈیشل ریویو اپلیکیشن لانچ کریں, تاکہ وہ جو جوڈیشل ریویو اپلیکیشنس کی کوہرٹ بنا ہوا ہے اس کے اندر آپ کی بھی اپلیکیشن چلی جائے, اور پھر دیکھا جائے گا کہ آگے ہوم آفس ان لوگوں کے ساتھ کیا کرتا ہے. لیکن یہ تھوڑا سا زیادتی ہو رہی ہے ان لوگوں کے ساتھ, بیکاز یہ جو ڈیلے ہوا ہے ان کی اپیل کے اندر وہ ہوم آفس ہی کی وجہ سے یا آپ کی وجہ سے نہیں ہوا ہے. یہ کرونا وائرس تھا, ٹائملی مینر پہ ہیئرنگز نہیں ہو سکیں. اب جو انہوں نے لا چینج کر دیا اس کی وجہ سے جو لوگوں کو ڈیلے کا سامنا ہوا ہے اس کرونا وائرس کی وجہ سے, اور لا کی اپلیکیشن اب ان پہ لاگو نہیں ہوتی, یہ ڈیفینیٹلی انجسٹیفائبل ہے. تو گھبرانے کی بات نہیں ہے. اگر آپ کو لیٹر آ جاتا ہے تو جوڈیشل ریویو کے آپشن کو دیکھیں, اور اگر لیٹر نہیں آتا تو مینلی اس لیے نہیں آ رہا کہ ہوم آفس نے ان ساری اپلیکیشنس کو سائٹ جو اپیلیں جیتے ہیں ان کو سائٹ پہ پارک کر دیا جب تک آئی تھنک وہ جوڈیشل ریویو میں اس معاملے کو ریزالو نہیں کرتے. کیا پتہ کل وہ ویزا ایشو کرنا شروع کر دیں, لیکن ابھی تک جو میری نالج ہے کسی کو بھی انہوں نے ویزا ایشو کر کے نہیں دیا جو ایکسٹینڈڈ فیملی ممبر اپیل ریسنٹلی جیتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہلو جی, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سوری میں فرسٹ ٹائم جب تھانوں فون کرਦੀ ਪਈ ਨਾ, ਮੈਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਕੇਸ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਮੈਂ 2004 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਸੀ ਨਾ ਜੀ, ਜੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀ ਸਟੇ ਵਗੈਰਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਹੋਈ ਹੈ. ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਦੋ ਉਹ ਵੀ ਦੋਨੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਆ, ਮੇਰੇ ਹਸਬੰਡ ਵੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਆ ਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ. ਮੈਂ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਲੈਣੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਪਾਸ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਨਾ. ਕੋਈ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ 8 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨਾ, 8 ਈਅਰ ਹੋ ਗਏ ਓਲਡ, ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ. ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਮੈਂ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਕਿ ਸਮਝੋ 4 ਵੀਕਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੀ ਗਈ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਲੇਕਿਨ 4 ਵੀਕਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਮੈਂ. ਤੇ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਆਪਣਾ ਕੇਸ ਵੀ ਕਦੀ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵਕੀਲ ਕੋ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਗਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਘਰ ਮੇਰੇ ਕੁਛ ਇਸ਼ੂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੀਗੇ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕੀ. ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰਾ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਨੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਹਨ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਸ ਇੱਕ ਫਸਟ ਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ہے, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹੀ ਹੈ کہ ਮੈਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਨਾ. اور آپ کے پاس انڈیفینٹ بھی نہیں ہوگا ابھی؟ نہیں, میرا مطلب میری اسٹے وغیرہ ہوئی نہیں, میرا مطلب پرماننٹ ریزیڈنس نہیں ہوگا آپ کے پاس. اوکے یہ نہیں سمجھ. جی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. دیکھیں جو انگلش ٹیسٹ ہے وہ مینڈیٹری ہے, جس میں اگر آپ انڈیفینٹ اپلائی کریں لائف ان دا یو کے, اور انگلش لینگویج ٹیسٹ ہے. اس کے بعد اگر آپ نیچرلائزیشن اپلائی کریں تو پھر وہی ٹیسٹ آپ استعمال کر سکتے ہیں. سبجیکٹ ٹو لائف ان دا یو کے والا ایکسپائر نہیں ہوتا, باقی ٹیسٹ 2 سال بعد ایکسپائر ہو جاتے ہیں. لیکن اگر وہ ٹیسٹ جو آپ نے سیٹلمنٹ پہ دیا ہے وہ ابھی تک لسٹ پہ ہیں تو وہ کہتے ہیں نیچرلائزیشن کے وقت وہ ٹیسٹ دوبارہ دینے کی ضرورت نہیں. آپ کا ایشو یہ ہے کہ آپ نے تو وہ ٹیسٹ دے ہی نہیں سکتی. اب صرف ایک صورت میں معافی ہے,
ہوم آفس نے اپنی ویب سائٹ پہ ایک ایگزیمشن فارم لگایا ہوا ہے جو آپ نے اپنے جی پی کو دینا ہے, اور اگر جی پی سمجھتا ہے کہ آپ کی کوئی ایسی میڈیکل کنڈیشن ہے جس کی وجہ سے آپ یہ ٹیسٹ نہیں دے سکتی, اونلی دین ہوم آفس اس میں آپ کو ایکسیپشن دے گا, آپ کو ایگزیمشن دے گا, ادروائز آپ کو یہ ٹیسٹ ہر حال میں دینا ہے. اب میں ڈاکٹر تو ہوں نہیں, تو میرے خیال سے بہتر ہے کہ آپ وہ سرٹیفکیٹ جو ہوم آفس نے اپنی ویب سائٹ پہ لگایا وہ پرنٹ کر کے جی پی کے پاس جائیں, سارا کچھ اپنا ایکسپلین کریں. اگر جی پی سمجھتا ہے کہ کوئی میڈیکل ایکسپلینیشن ہے کہ آپ یہ ٹیسٹ کیوں نہیں دے سکتی, تو اگر اس میں وہ لکھ دیتا ہے تو پھر دیر از اے پاسبلٹی کہ آپ کو ایگزیمشن ہو جائے گی, ادروائز آپ کو پڑھائی کر کے وہ ٹیسٹ پاس کرنا پڑے گا. تھینک یو سو مچ میم آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ. میں بالکل خیریت. ساتھ میں آیا تھا یہاں پہ, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد اسٹل میں ادھر ہی ہوں, لیگل ہوں, اور پارٹنر بھی ہے 2 سال سے زیادہ, بیبی بھی ہو چکا ہے, وہ بھی 2 مہینے کا ہو چکا ہے. اب میں اپلائی کرنا چاہتا ہوں, تو اگر میں ونڈو میں جاؤں تو کوئی مسئلہ تو نہیں ہو سکتا. اور زبرانوں کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتا دیں. سوری کس کے بارے میں بتا دیں؟ میں اپالوجیز, آپ نے کیا بولا ابھی؟ زبرانوں کے بارے میں. او زبرانو, اوکے اوکے اوکے. ہاں جی, ابھی میں انلیگل ہوں اور میں ونڈو میں جانا چاہتا ہوں سیم ڈے میں. اوکے, اس بارے میں تھوڑا سا بتا دیں. ٹھیک ہے. دیکھیں, اور آپ کیا پرزیوم آپ کا بچہ برٹش ہوگا, کریکٹ؟ جی جی بالکل. اوکے بھائی, 2 سال کا میرے پاس وہ بھی ہے, پروف آف ایڈریس وغیرہ سب کچھ ہے میرے پاس. ٹھیک ہے بھائی, میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں. دیکھیں, پہلی بات ہے زبرانوں کو ادھر رکھیں اور امیگریشن رول کے ویزے کو ادھر رکھیں. دے آر 2 ڈفرینٹ کیٹیگریز. زبرانوں میں آپ کو 5 سال کا ویزا ملے گا, اور زبرانوں ابھی بھی اپلائی کر سکتے نہیں, میں اس پہ بھی آتا ہوں, لیکن پہلے میں ڈفرینس بتا دوں. زبرانوں پہ آپ کو 5 سال کا ویزا ملے گا, اور اگر کسی کے بچے کی عمر آلریڈی 5 سال ہے تو وہ ڈائریکٹ انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین زبرانوں پہ لے سکتے ہیں. اور جو ہیومن رائٹ والا ویزا ہے بچے کی بیس پہ, وہ آپ کو 5 ایئر یا 10 ایئر روٹ پہ ملے گا. زیادہ تر جو اوور اسٹیز ہیں ان کو 10 ایئر روٹ پہ ڈالتے ہیں, اور وہ آپ نے 2.5 سال کے ویزے لے کے 10 ایئرز بعد انڈیفینٹ لینا ہے. زبرانوں کے اوپر آپ ڈائریکٹلی جب بچہ 5 سال کی عمر کا ہو جائے اور آپ اس کا دیکھ بھال کر رہے ہیں تو آپ پھر انڈیفینٹ لے سکتے ہیں. تو جس طرح اگر آپ کا بچہ فار ایگزامپل ابھی 2 سال کا ہے, اور اگر آپ کو زبرانوں پہ ویزا دے دیتے ہیں تو آپ 3 اور سال بعد انڈیفینٹ اپلائی کر سکتے ہیں زبرانوں پہ. تو یہ 2 الگ چیزیں ہیں. اس سے پہلے میں آؤں کون سا ویزا اپلائی کرنا چاہیے, اس کے پیچھے کافی لمبی ہسٹری ہے جو میں ایک شو میں بول چکا ہوں, اور میں نے آئی تھنک اس کے اوپر اپنے چینل پہ ایک ویڈیو بھی لگائی ہوئی ہے. میری نظر میں آپ کو دونوں اپلیکیشنیں ڈالنی چاہیے کسی کو بھی اس وقت, زبرانوں کی بھی اینڈ FLRFP بھی. سیم ڈے سروس بالکل آپ لے سکتے ہیں. میں بالکل گارنٹی نہیں دے سکتا کہ سیم ڈے سروس میں آپ کو ویزا ملے گا یا نہیں ملے گا, لیکن بالکل جن کے برٹش بچے ہیں اور ان کے پاس سب کچھ درست ہے وہ سیم ڈے سروس پہ جا سکتے ہیں اور اپنا ویزا حاصل کر سکتے ہیں. جو زبرانوں کی اپلیکیشن ہے وہ سیم ڈے سروس پہ اویلیبل نہیں ہے. وہ آپ کو ہوم آفس کو کانٹیکٹ کر کے فارم منگوانا ہے, اور پھر آپ اپلائی کریں گے یہ بول کے کہ آپ کیوں لیٹ اپلیکیشن ڈال رہے ہیں زبرانوں کی, جس میں ون آف دا ریزن یہ ہو سکتا ہے کہ جی میں زبرانوں کی لیٹ اپلیکیشن اس لیے ڈال رہا ہوں کہ مجھے پہلے اس قانون کا پتہ نہیں تھا. اور جو انہوں نے پرومس کیا تھا کورٹ آف اپیل کے اندر کہ زبرانوں کی نئی پالیسی نکالیں گے جس میں 6 ویکس دیں گے لوگوں کو لیٹ اپلیکیشن ڈالنے کے لیے, وہ ابھی تک پالیسی نہیں آئی ہے. تو وہ جب کھلے گی تو مے بی اس میں دوبارہ ونڈو کھل جائے زبرانوں کی. لیکن اس وقت میں زبرانوں کی ونڈو اس طریقے سے بول رہا ہوں کہ ہوم آفس نے خود بولا ہوا ہے لیٹ اپلیکیشنز کے اوپر کہ کوئی بھی EU لاء کے تحت کوئی اپلیکیشن ڈالنا چاہتا ہے لیٹ, ہمیں کمپیلنگ سرکمسٹانسز بتائیں کہ وہ کیوں لیٹ اپلیکیشن ڈال رہے ہیں, جس میں ون آف دا کمپیلنگ سرکمسٹانسز میری نظر میں یہ ہے کہ جی مجھے پتہ نہیں تھا لاء کا. انلیس آپ کا برٹش بچہ اب ہوا ہے تو پھر تو زبرانوں میں آپ ویسے کوالیفائی نہیں کرتے. میں نے تھوڑا جلدی اینڈ میں بول دیا, کچھ مجھے کان میں بار بار بول رہے ہیں پیچھے سے انیل کے طارق بھائی ہمارا شو ختم ہوا, خدا حافظ بولیں ساروں کو. میری طرف سے اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ جو آپ سوشل میڈیا پہ شو کو دیتے ہیں. پلیز کیپ ڈوئنگ دیٹ. مجھے بہت لوگ بول رہے ہیں کہ طارق بھائی ویڈیوز بنائیں, اور کوئی انگلش میں بھی ویڈیوز بنائیں, شارٹ ویڈیوز بنائیں. میں آج کمٹمنٹ دیتا ہوں کہ میں کرنا شروع کروں گا. جس طرح ہوتا ہے کہ ویک کے دوران بڑا مشکل ہو جاتا ہے کرنا, لیکن آئی تھنک مجھے اب کرنا چاہیے. آپ بس سپورٹ کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں چینل کو, اینڈ آئی ول کیپ ڈوئنگ مائی بیسٹ. اللہ حافظ. آپ سے ملاقات اگلے ہفتے ہوگی. اپنا خیال رکھیں.